अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। में मज़ारुल आलमीन के मलंग जो बाबा होते हैं, मलंग बाबा के आस्थाने पर आया हूँ। हाँ भाई, ये मलंग बाबा का दरगाह कहाँ है? आगे वो, ठीक है, शुक्रिया। मासूम मज़ारी बाबा जो हैं, उनके भी उस्ताद का मज़ार है जी। ये देखिए माशाल्लाह कितना प्यारा मंजर है, मज़ार है यहाँ पर। आप देख सकते हैं मकनपुर शरीफ में जब आप मेले की तरफ आएंगे, पीछे ही उनका मज़ार बना हुआ है। माशाल्लाह माशाल्लाह। हाँ बाबा, बाबा अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। ठीक हो? वो बाबा के मज़ार पर जाना है, मासूम अली बाबा, मलंग बाबा के मज़ार पर। मलंग बाबा पर गेट तो बंद है, गेट बंद है, खुल जाएगा? छः सौ नवार से मदारुल आलमीन में ऐसे भी ज़ाहिर उनका तहलील से इस्तकबाल करते हैं। माशाअल्लाह, अभी अंदर चल के देखते हैं। अच्छा माशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। ठीक है सरकार, आप ठीक हैं? जी अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। मैं दिल्ली से आया हूँ, हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया से। अल्लाह माशाअल्लाह, बहुत खूब, जिंदाबाद। अल्लाह अच्छा सरकार करम करें, मज़ार पाक इंशाअल्लाह। अल्लाह से दुआ है, इंतज़ार लेकर आया हूँ। अल्लाह ताला आपकी जान माल ईमान के अल्लाह हिफाज़त फरमाए, तमाम दुश्मनों से, बीमारी बलाओं से अल्लाह ताला महफूज फरमाए, मदार पाक का ख़ास करम फरमाए। एक और इंतज़ार है मेरी, कासगंज में हमारे जो दादा हुजूर है ना, मज़ार पाक से बैठ थे, मुरीद खलीफा भी थे, उनका मज़ार है कासगंज में। वो मज़ार पाक से भी फैज़ान हासिल है उनको, और गौसे पाक से भी, ख्वाजा साहब से भी। और अल्लाह अच्छी बात। 4-5 बड़ी हस्तियों का हाथ है। निज़ामुद्दीन औलिया का हो गया, और जी पानीपत वाले बूढ़े शकलंदर हैं, मस्त मलंग हैं, उनके साथ भी साहिर पाक कदीर वाले हैं माशाअल्लाह। इन सब हस्तियों का साया सरकार दीन मोहम्मद के साथ। तो आप उनके लिए थोड़ा दुआ कर दें एक बार, बिल्कुल। अल्लाह ताला करम फरमाए, उनका मर्तबा बढ़ाए, और अल्लाह ताला मज़ार के जान माल ईमान के अल्लाह हिफाज़त फरमाए, तमाम चीज़ों से अल्लाह ताला महफूज फरमाए, उनके मज़ार पर हिंदुस्तान में जी जी अता फरमाए, भाईचारा अता फरमाए, दीन का इस्लाम का बोलबाला फरमाए, जी बेशक वाला करम फरमाए, सच्चों का बोलबाला फरमाए, झूठों का मुकाला फरमाए। बेशक। अल्लाह ताला तमाम बीमारियों को, बीमार जो लोग हैं मुसलमान मुल्क हिंदुस्तान वाला, सबको शिफा कामयाब अता फरमाए। आमीन मौला जो कर्जे में लपड़े हुए हैं, अल्लाह का कर्जे से निजात फरमाए। आमीन मौला बे औलाद अल्लाह उसको साहिब अता फरमाए। आमीन परवरदिगार आलम बेरोजगार अल्लाह उसको रोजगार अता फरमाए। आमीन अल्लाह बेछत है, अल्लाह उसको छत अता फरमा। आमीन मकान अल्लाह उसको मकान अता फरमा। आमीन मौला बे ईमान है, अल्लाह उसे बीमान की दौलत अता फरमा। आमीन शरीयत मुतहरा पे हम लोगों को सबको दायम और कायम फरमा। आमीन मौला करीम हमें नमाज रोज़ा हज ज़कात का पाबंद होने की आमीन तौफीक फरमा। आमीन मदार पाक के सदके पीरों सदके मौला हमारे हालों पर रहम फरमा, करम फरमा, आमीन आफियत का मौला फरमा, जवानों में तासीर फरमा, कल में आमीन रोशनी फरमा, दुआ मसर फरमा, दम मदार बेड़ा पार अल्लाह सलामत रखे। हक अल्लाह मोहम्मद मदार, दाम पीर जिंदा शाह मदार, आंखों को रोशनी दिल को करार, आओ मेरे आमीन भोले मदार, दम मदार बेड़ा पार दम मदार बेड़ा पार दम मदार। दम मदार बेड़ा पार। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम सरकार, ठीक? दिल्ली से हज़रत निज़ाम स्टार्ट है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी खैरियत? अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का फजल है। खानकाह आलिया मदारिया में मेरे को 3 साल बाद दोबारा से हाज़िरी का शर्फ हासिल हुआ है, और मैं दिल्ली से आया हूँ हज़रत निज़ामुद्दीन महबूब इलाही के रोज़े से 10 किलोमीटर पास से। वहाँ मेरी हाज़िरी होती रहती है बरकरार, महीने 2 महीने में। अब मैं ये चाहता हूँ सरकार मदार पाक का मेरे पर फैज़ान हो, और मैं हर 17वीं को दिल्ली से मदारुल आलमीन हर 17वीं को आना चाहता हूँ। सरकार एक ऐसा निज़ाम बना दे अपने करम से, आप बाबा मलंगों का मेरा साया रहे, मैं हर 17वीं को सरकार मदार पाक आऊँगा। ऐसा दुआ कर दे सरकार मेरे लिए। और हमारा एक यूट्यूब चैनल जी अल्लाह से दुआ करें, हमारा यूट्यूब चैनल जो है ख्वाजा दीन मोहम्मद के ज़रिए
آپ لوگ جتنی مدار پاک کا عرس ہوا ہے اس میں ساری ویڈیو دیکھ پائیں گے. سبحان اللہ. آپ کچھ بیان کر دیں مدار پاک کے بارے میں. آپ شان. اب سرکار کی شان تو جی جی اولیاء اللہ سے پوچھو جنہوں جی نے جی بے اپنی شک کتابوں ہم میں کیا بیان کر پائیں گے. حضور آقا دادا زندہ شاہ مدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں تمام اولیاء کاملین نے ان کی تعریف اور توصیف جی لکھی ہے. آپ کا مرتبہ جو ہے اولیاء اللہ میں بالا ہے، جی اعلیٰ ہے. سرکار مجدد الف ثانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ بے شک جس کو اللہ تعالیٰ 16 عالم کا شہنشاہ بناتا ہے اسے قطب المدار کہتے ہیں. سبحان اللہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو مقام ولایت میں تمام اولیاء اللہ کا آپ کو سردار بنایا ہے. سرکار آپ آپ سے کی عمر شریف جی 596 سال کی ہے. جی 556 سال کا آپ نے ایک ہی روزہ رکھا. جی اور آپ نے دادا زندہ شاہ مدار رضی اللہ تعالی عنہ نے ارشاد فرمایا کہ الدنیا یومن و انا فیہا صومن، کہ یہ دنیا ایک دن ہے اور میں اس میں ایک روزہ دار ہوں. جی اور آپ نے دین محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے پوری زندگی کو وقف فرما دیا. قربان کر دی. جی آپ نے جگہ جگہ جا کر کے اسلام کے پیغام کو عام کیا، لوگوں کو ایمان سے مالا مال کیا ہے. جی اور آپ کے ملنگان نظام بھی اسی روش پر کام کو انجام دے رہے ہیں. اور ملنگان نظام کا کام ہے کہ دین محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنا، جی جی لوگوں کو نماز کے لیے ہدایت دینا، بے شک روزوں کی ہدایت دینا اور شریعت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنا. جی اور یہی جو ہے پیغام ہمارے آقا نے ہم کو سمجھایا ہے کہ اپنی پوری جو ہے زندگی اپنے آقا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصولوں پر ہی گزارنا. جی بے شک. شریعت ہماری جان ہے، شریعت ہماری شان ہے. جی اور یہ ہمارے سلیم بھائی ہیں جو جلگاؤں سے آئے ہوئے جی ہیں. جی ماشاء ہمارے اللہ حضور تاجدار ملنگا سید معصوم علی بابا صاحب کے مرید ہیں. ماشاء اللہ. اور یہ ہمارے اراد الدین بھائی ہیں جو بھکنی کا پروا ایک گاؤں ہے، جی جی وہاں سے آئے ہوئے ہیں. یہ کہاں پر ہے گاؤں؟ یہ پاس میں ہی ہے، یہاں سے تقریباً 7-8 اچھا کلومیٹر فاصلے پر. جی جی تو ماشاء یہ اللہ. ہمارے حضور تاجدار ملنگا کے چیلے ہیں، جی جی خلیفہ ہیں. جی جی اور یہ بچہ ہمارا مرید ہے. ماشاء اللہ. اور ہندوستان میں جگہ جگہ پر حضور دادا زندہ شاہ مدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چلے شریف، جی گادیاں، تکیے شریف موجود ہیں، جہاں سے آج بھی دین محمدی کا فیضان بڑھ رہا ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ قیامت تک بڑھتا رہے گا. سبحان دم اللہ. مدار بیڑا پار. شاہ مدار. دم مدار. چاہے کوئی بھی سلسلہ ہو ہمارے سر آنکھوں پر ہے، وہ جی بے ہمارے شک. سر کا تاج ہے. تاج ہے. قادریہ ہو، چشتیہ ہو، سہروردیہ ہو، ابوالعلیہ ہو، جہانگیریہ ہو، ستاریہ ہو، غفاریہ ہو، رزاقیہ ہو، جتنے بھی سلاسل ہیں ہمارے سر کے تاج ہیں. ہم اولیاء اللہ کے عاشق ہیں، بے شک. ہم صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے دیوانے ہیں، اہل بیت اطہار کے عاشق ہیں، اور تمام پیغمبران اسلام علیہم السلام کے چاہنے والے ہیں. ہم لوگ دین کے پیغام کو عام کرتے ہیں اور خلق خدا کی خدمت کرتے ہیں اور مخلوق خدا کے لیے دعا کرتے ہیں. جی میرا ایک آپ سے سوال ہے. جی سرکار مدار پاک کے کتنے خلیفہ ہیں؟ خلیفہ تو آپ کے بے مثل بے شمار ہیں، بے شمار. بے شمار روایت میں 1 لاکھ جن کی کوئی شمار ہی نہیں 1,48,000. یہ ایک اندازہ ہے. بھائی آپ نے 596 سال کی عمر پائی. طویل عمر پائی. آج جو اولیاء اللہ جن کی عمریں 100 سال کی ہیں، جب ان کے لاکھوں میں موجود ہیں خلیفہ، جی تو جس اللہ کے ولی کی 596 سال کی عمر ہو تو بتائیے ان کے خلیفہ کتنے ہوں گے؟ انگنت ہے. جی جی چلوں آپ کا کے بھی ابھی خلیفہ، تک. پھر آپ کے خلیفہ کے خلیفہ، پھر ان کے خلیفہ کے خلیفہ. جی جیسے بتاتے ہیں چلے تو کافی ہیں. جی آپ کے 1442 چلے شریف روایت میں ہیں، شمار میں ہیں، لیکن اس سے زیادہ ہیں. ہاں اس سے زیادہ بھی ہو سکتے ہوں گے بے شک. جو روایت میں آتا ہے 1442 آتے ہیں. جی اور آپ 242 ہجری میں پیدا ہوئے تھے. آپ 242 ہجری میں پیدا ہوئے، 282 ہجری میں آپ ہندوستان آ گئے تھے. بے شک بے شک. جی اور 818 ہجری میں آپ مکن پور شریف آ گئے تھے، اور 838 میں آپ کا
پردہ وصال ہے سرکار دادا زندہ شاہ مدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ایک بات اور بتائیں میرے کو، جی غریب نواز سے 300 سال پہلے اجمیر آئے مزار پاک، جی اور ان کے بارے میں کچھ بتائیں. 300 سال پہلے جب اجمیر میں آئے تو کیا کیا جلوہ فرماتے؟ دیکھیے وہاں پر اجمیر شریف میں مدار ٹیکری جی جہاں پر دادا زندہ شاہ مدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پہلے اس ٹیکری پر آئے ہیں. ایسا تاریخوں میں آیا ہے، کتابوں میں آیا ہے. جی تو یہ تو خیر آگے پیچھے تو خیر مطلب آتے ہی ہیں اولیاء اللہ، کوئی ایک ہی سن میں تو کوئی ہوتا نہیں ہے پیدا. جی جی تمام اولیاء اللہ آگے پیچھے پیدا ہوتے رہے، لیکن جتنے بھی اولیاء اللہ ہندوستان میں آئے، چاہے وہ دادا زندہ شاہ مدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوں، چاہے وہ خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوں، وہ کوئی بھی اللہ کا ولی ہو، انہوں نے اپنے اپنے استر سے دین محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کو پھیلایا ہے. اشاعت اسلام فرمائی ہے، خلق خدا کو ایک اور نیک ہونے کا پیغام دیا ہے، بھائی چارے کو قائم رکھا ہے. ہم ہندوستانی ہیں اور ہندوستان ہماری جان ہے، ہماری شان ہے. ہمارا وطن ہماری جان. بالکل بالکل. سرکار مزار پاک کا فیضان پورے ہندوستان سے لے پورے کر پورے ہندوستان عالم کے اسلام علاوہ پر ہے. جی جی ہر ایک ولی کو سرکار زندہ شاہ مدار کا فیض حاصل ہے. سبحان اللہ. دم مدار بیڑا پار. کہتے ہیں حضرت مجدد الفسانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ عالم میں ہر ایک ولی کو قطب المدار سے فیض حاصل ہے، کسی کو بلا واسطہ تو کسی کو بال واسطہ. ہر خانقاہ میں آپ کا فیضان ہے. بالکل بالکل. جو خانقاہ کہتی ہے کہ فیضانی فیض حاصل کتابوں کے ذریعے دیکھ لو. جی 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 بھائی قطب المدار جو ہوتا ہے وہ اپنے دور کے تمام اولیاء اللہ کا سردار اور سرتاج ہوتا بے شک. سبحان اللہ. ہے. اور جو ہے اور ہمارے لیے تو چاہے اللہ کا ولی ادنا ہو یا اعلیٰ ہو، ہمارے آنکھوں کا نور ہے. نور ہے. ہمارے اور آنکھوں ہمیں کا ہر تاج ہے. ایک سلسلے کا ادب اور احترام قائم رکھنا چاہیے. سبحان اللہ. ہر ولی سے محبت ہونی چاہیے. جی جی جب یہ ہم بارگاہ رسالت میں قبول ہوں گے. بالکل بالکل. اب بھائی ان کی شان تو قرآن میں بھی آئی ہے، الا انا اولیاء اللہ. بالکل بالکل. اگر ہم یہ چھوٹی چھوٹی مزاروں سے پیار نہیں کریں گے تو اللہ ہم کو نالت بھیجیں گے اللہ تعالیٰ. دیکھیے مزاروں سے پیار سے مطلب نہیں ہے، یہ جو صاحب مزار ہیں ان کا پیغام کیا ہے؟ ان کا پیغام ہے دین کو پھیلانا، نماز پڑھنا، روزہ رکھنا، عبادت کرنا، اللہ کی وحدانیت کا اقرار کرنا. بھئی یہ لوگ خود دیندار تھے. اب ان کے جو عاشق ہیں اگر وہ دیندار نہیں ہوں گے تو بتلائیے وہ ان کے عاشق کیسے ہوں گے؟ اگر آپ سرکار کے عاشق ہونا چاہتے ہیں دادا زندہ شاہ مدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تو آپ کو دین کی پیروی کرنی پڑے گی. اگر آپ حضور سرکار پیران پیر غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عاشق ہونا چاہتے ہیں تو آپ کو دین محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنی پڑے گی. اگر آپ حضور خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمیری کے مرید وہ چاہنے والے اگر آپ ہونا چاہتے ہیں تو آپ کو دین محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنی پڑے گی. تب آپ ان کے اپنے کہلاؤ گے، تب تو یہ کہنا ٹھیک ہے کہ ہم دامن غوث ہم نہیں چھوڑیں گے، تب آپ پر اچھا لگے گا کہ دامن مدار ہم نہ چھوڑیں گے، دامن غریب نواز ہم نہ چھوڑیں گے. ان کا یہی تو دامن ہے جنہوں نے ایک قدم کبھی پوری عمر میں دین سے باہر نہیں رکھا. اور آج اگر ہم بے دین ہو جائیں، اسلام کی پیروی کرنا چھوڑ دیں تو بتائیے ان کا دامن ہمارے ہاتھ میں کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ تو ہم کو پلٹ کے بھی نہیں دیکھیں گے. بالکل بالکل. اگر ہم ان کی حمایت چاہتے ہیں تو ہمیں ان کی پیروی کرنی پڑے گی، ان کے بتلائے ہوئے اصولوں پر ہمیں عمل کرنا پڑے گا. چلنا پڑے گا. دم مدار. بیڑا پار. ٹھیک ہے بھیا. جی جیسے کہ اگر ہم سرکار کا نام تو دیکھو دنوں رات لیتے ہی ہیں، اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے، کسی پہ بھی ہاتھ رکھ رہے ہیں سرکار کے نام سے کرم ہو رہا ہے. بالکل بالکل. لیکن جب تک ہم نمازی پرہیزگار نہیں تو بیڑا پار نہیں ہوگا. بالکل نہیں ہو سکتا. جب تک ہم نمازی پرہیزگار ہوں گے تو آپ کو نمازی ہونا پڑے گا، پرہیزگار بننا پڑے گا، طہارت آپ کو حاصل کرنی پڑے گی. تقویٰ و طہارت بہت ضروری ہے. جی عام جو مسلمان ہیں اس کے لیے بھی، اور جو خاص لوگ ہیں جیسے جو اہل صوفیہ ہیں، فقراء حضرات ہیں، ہاں وہ تو عام جو مسلمان ہیں ان سے کہیں گنا زیادہ ان کو تقویٰ و طہارت حاصل کرنا چاہیے. جو مریدان لوگ ہیں، جو بابا جو لوگ ہیں، تو بابا جو لوگ ہوتے ہیں وہ عام سے خاص ہوتے ہیں، یعنی وہ اپنے آپ کو زیادہ اللہ کے قریب پاتے ہیں. تو اب ان کو تو عام انسان سے زیادہ پرہیزگار ہونا چاہیے، نمازی ہونا چاہیے، روزہ دار ہونا چاہیے، عبادت گزار ہونا چاہیے، اور نگاہیں ہر ٹائم نیچے ہونی چاہیے. شریعت کا حکم جو ہے
तमाम मोमिनीन पर मुस्लिमीन पर ज़रूरी है कि वो उस हुक्म को माने। कुरान जिस चीज़ का आपको हुक्म दे रहा है उस पर अमल कीजिए, जिससे इनकार कर रहा है उसको छोड़ दीजिए। आप समझ रहे हैं? अल्लाह की किताब कौन सी है? कुरान पाक। कुरान से जो हट गया वो ईमान से भी खारिज हो गया। सरकार की इसके बाद जितनी भी किताबें हैं वो कुरान के बाद ही हैं। जी, तौरात, इंजील। हाँ, और जो है और इसके अलावा जो किताब या कोई कौल कुरान के खिलाफ जाता है वो हमारे लिए काबिल कबूल नहीं है। बेशक, चाहे वो किसी का कौल हो, जी। कुरान के अगर हुदूद में है, कुरान की हद में है, हाँ, तो हम उस कौल को भी मानेंगे। जी, वो हमारे आंखों का नूर बिल्कुल। है। और जो दीन के खिलाफ कोई बात करता है वो हमारे लिए काबिल वो कबूल बेशऊर है। बस काफ़ी। सरकार मदार पाक के ने चारों किताबें वो कर रखी थी फिर, जी, जैसे कलाम पाक हो गया और तौरात, इंजील, जी जी, बेशक। वल्लाहु आलम। कुरान के तो खैर आप हाफिज थे ही, जी जी, माशाअल्लाह। लेकिन जो तारीखों में आया है उसमें तो यही लिखा हुआ है किताबों में कि आप चारों किताबों के आप हाफिज थे, माशाअल्लाह। तौरात, ज़बूर, इंजील और कुरान। जी 7 साल की उम्र में आप हाफिज कुरान सब कुछ हो गए थे। हाँ, बिल्कुल। जो अल्लाह का वली होता है, अल्लाह का उस पर साया होता है। वो 7 साल की उम्र में क्या 6 साल की उम्र में भी हो सकता है। हुजूर सरकार पीराने पीर गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने 18 पारे अपने माँ के पेट में ही याद कर लिए थे। जी, आपने हिफ्ज कर लिए थे। जो अल्लाह का वली है उसके लिए कुछ नहीं, बड़ी बात नहीं है। हाँ, आता है। पाक माँ के पेट से ही जिंदा वली थे और भाई हाफिज देखिए, कुरान भी थे। सरकार हुजूर जिंदा शाह मदार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, सरकार ख्वाजा गरीब नवाज हुजूर सरकार पीराने पीर गौसे पाक और जो और भी तमाम जो चोटी के औलिया अल्लाह, ये सब मादरजात वली थी। जी, मादरजात वली जो माँ के पेट से ही वली होकर पैदा हुए, बस अल्लाह के दोस्त। जी, और मज़ार पाक के वालिद अली हलवी को बसारत आई थी सरकार दो जहां की आई थी। हाँ, आपके एक बेटा पैदा होने वाला है जिनके पैदा होने से पूरे आलम में नूर हो जाएगा। हाँ, तो आपने पूरे आलम में जी, जी। इस्लाम की इशाअत आपने फरमाई है। आपने इस्लाम को, दीन को फैलाने के लिए 556 साल का एक ही रोज़ा रख दिया, बेशक, इसलिए कि मुझे खाने पीने की जी बेशक। ज़रूरत न हो सरकार और वाला इस्लाम में को